अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम 9वीं जमात की छठी नज़्म एकता की आवाज़ पढ़ने जा रहे हैं। इस नज़्म के शायर बेकल उत्साही हैं, बेकल उनका तखल्लुस है। तो अज़ीज़ तलबा, ये नज़्म, इसका मौजू हुब्बुल वतनी है और इसमें कौमी इत्तेहाद का पैगाम शायर ने दिया है। आइए सबसे पहले हम लोग पहली बात देखते हैं। बच्चों, पहली बात में ये बताया गया है कि हमारा वतन अज़ीज़, हमारा प्यारा मुल्क हिंदुस्तान, इसमें मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले एक साथ रहते हैं। इसीलिए यहाँ पर कसरत में वहदत, यानी इतने मुख्तलिफ ज़बानें और मज़ाहिब, इलाके और रंग व नस्ल के लोग एक साथ रहते हैं, फिर भी एकता में अनेकता, यानी कसरत में वहदत, जिसे हम अंग्रेज़ी में यूनिटी इन डाइवर्सिटी कहते हैं। यानी सब इतने इख्तिलाफ़ात के बावजूद किस तरह से भाईचारा और इत्तेहाद व इत्तेफाक से एक साथ रहते आए हैं, और कदीम ज़माने से ही हमारे भारत की यही रीत रही है। इसी खूबसूरत पैगाम को शायर ने अपनी इस नज़्म में दिया है कि आज वतन पुकार रहा है और वक्त की ज़रूरत है कि आज आज़ाद हिंदुस्तान में भी किस तरह आवाम एक साथ इत्तेहाद व इत्तेफाक के साथ रहें। अज़ीज़ तलबा, आइए इसके बाद हम जान पहचान वाला जो हिस्सा है वो देखते हैं। तो यहाँ बताया गया है कि बेकल उत्साही का अस्ल नाम लोधी मोहम्मद शफ़ी खान था और वो 1 जून सन 1928 ईस्वी को मौज़ा गौर रमोपुर ज़िला गोंडा उत्तर प्रदेश में उनकी विलादत हुई और इब्तदाई तालीम जो रस्म के मुताबिक उसी गांव के एक मदरसे से शुरुआत हो गई उनकी, और आला तालीम के लिए बलरामपुर रियासत के कॉलेज से उन्होंने आला तालीम हासिल की। अज़ीज़ तलबा, सन 1976 ईस्वी में उन्हें हमारी पार्लियामेंट के ईवान बाला यानी राज्यसभा का मेंबर नामज़द किया गया और वो आगे चलकर मुशायरों के मकबूल आम शायर बने, और नज़ीर अकबर आबादी की तरह वो भी अवामी शायर थे और अवाम के एहसासात और जज्बात को अपने कलाम में पेश किया करते थे। और आखिर में जान पहचान में यहाँ दिया गया है कि उनकी जो तसानीफ़ हैं, जो शेरी मजमूए हैं, तो वो निशात ज़िंदगी, नगमा व तरन्नुम और रंग हज़ारों खुशबू एक, ये उनकी किताबें हैं। और 3 दिसंबर सन 2016 को दिल्ली में ये अज़ीम शायर का इंतकाल हो गया। अब अज़ीज़ तलबा, अब हम जो अशार हैं, कुल 8 अशार हैं इस नज़्म में, तो शेर दर शेर यके बाद दीगरे हम लोग अशार की बुलंद ख्वानी करते जाएंगे और उसकी तशरीह भी देखते जाएंगे। तो पहला जो शेर दिया गया है कि खुलूस दिल में लिए कारवां के साथ चलो, मुसाफिरों चलो अज़्म गिरां के साथ चलो। अब इसकी तशरीह देखते हैं कि शायर कह रहे हैं कि कदीम ज़माने से हमारे बुज़ुर्गों का तरीक़ा रहा है कि मंजिल मकसूद पर पहुँचने के लिए लोग एक कारवां की शक्लों में एक साथ मिलजुल कर सफ़र करते थे और अपना एक अमीर, एक सरदार, एक कायद मुंतखब करके चुनकर उसकी हिदायत और उसके अहकामात पर अमल पैरा हुआ करते थे, और इसीलिए उनका मकसद सफ़र भी कामयाब हो जाता था। तो शायर कहते हैं कि आज भी हमें यही तरीका अपना कर कौम व मुल्क की अमन व सलामती और तरक्की के लिए साफ़ नीयत और अज़्म गिरा यानी पक्के इरादे के साथ आगे बढ़ना चाहिए। माजी में भी हम हिंदुस्तानियों ने गांधी जी और दीगर जो कौमी रहनुमा थे, तो उनकी आवाज़ पर मजबूत क़ुव्वत इरादी के साथ चलकर हमारे मुल्क और वतन अज़ीज़ को आज़ाद करवाया। अब अगला जो शेर दिया गया है कि ज़माना साथ चले, अंजुमन भी साथ चले, बहार कदम चूमे, बांकपन भी साथ चले। इसमें शायर कहते हैं कि
شاعر ہندوستانیوں سے اتحاد کی اہمیت کو مزید وضاحت کے ساتھ اس شعر میں کہتے ہیں کہ زمانہ یعنی ہمارا سماج و معاشرہ اور اس میں ایک ساتھ رہنے والے مختلف نظریے، خیالات اور مذاہب، زبانیں اور علاقے کے جو عوام ہیں انہیں کوشش کرنا چاہیے اور ایک ساتھ مل کر ملکوں کی سالمیت، امن و خوشحالی کے لیے آگے آنا چاہیے۔ یہ شاعر کی گزارش ہے، التجا ہے۔ تمام ہندوستانی ایک انجمن کی طرح ہیں، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی آپس میں سب بھائی بھائی، اور بہار سے مراد ملکوں کی خوشحالی اور سب کی مشترکہ یعنی مل جل کر کی ہوئی کوشش اور جوش و عزم سے بھری کوشش سے ہی حاصل ہوگی۔ اب یہاں جو اگلا شعر دیا گیا ہے بچوں، کہ وہ عزم ہو جسے زندگی سلام کرے، قدم قدم پہ سکون جشن اہتمام کرے۔ تو یہاں تیسرا جو شعر ابھی ہم نے بلند خوانی کی، اس کا معنی و مفہوم اس طرح سے ہے کہ کوئی کتنا بھی ہم ہندوستانیوں کو آپس میں لڑوانے کی کوشش کر لے، جس طرح جو پچھلے زمانے میں انگریزوں نے فوٹ ڈالو اور حکومت کرو اس حکمت عملی سے آپس میں تفرقہ پیدا کرنے کی کوشش کی تھی، تو کوئی کتنی بھی ہمیں کتنا بھی لڑوانے کی کوشش کر لے، ہم ہندوستانی ایسے مضبوط قوت ارادی سے بھائی چارہ اتحاد کا مظاہرہ کریں کہ ہماری زندگی خوشحال ہو جائے، اور جو دیگر قومیں ہیں وہ ہماری خوشحالی کو عزت و احترام سے سلام کریں، اور ملک کے کونے کونے، گوشے گوشے میں سکون ہو، عوام خوشحال ہوں، جیسے کہ کوئی جشن کا ماحول ہوتا ہے، خوشی کا موقع ہوتا ہے۔ اب یہاں جو چوتھا شعر دیا گیا ہے کہ وطن کی لاج بنو، قوم کا نکھار بنو، ہر ایک دل کے لیے حسن اعتبار بنو۔ تو اس کا جو مفہوم ہے، آئیے دیکھتے ہیں کہ وطن کی عزت اور آن بان شان تب ہوگی جب ہر ہندوستانی مثالی شہری بن کر وطن کی تعمیر و ترقی میں اپنے حصے کا کردار ادا کرے گا۔ شاعر کہتے ہیں کہ ہر قوم و مذہب امن اور آپسی اتحاد و اتفاق کا پیغام دیتا ہے۔ تمام انسان برابر ہیں، تمام مذاہب انسانیت کی تعلیم دیتے ہیں، تو مذہبی دوریاں ختم ہو جائیں اور کسی کے لیے ہمارے دل میں نفرت نہ ہو، اور سب ایک دوسرے پر بھروسہ کریں۔ یہ شاعر کا پیغام تھا۔ اب جو پانچواں یہاں شعر دیا گیا ہے کہ بھلا دو فرقہ پرستی کی داستانوں کو، مٹا دو بڑھ کر تعصب بھرے جہانوں کو۔ اب اس کا جو مفہوم ہے کہ فرقہ پرستی یعنی بچوں اپنے مذہب کے ماننے والوں سے محبت کرنا اور دوسرے مذہب کے ماننے والوں سے نفرت کرنا۔ تو شاعر کہتے ہیں کہ ہمارے قومی رہنماؤں اور بزرگوں نے ملک کو اس لیے انگریزوں سے آزاد کروایا تھا کہ آزاد ہندوستان میں تمام مذاہب کے لوگ آپس میں میل جول کے ساتھ خوشحال رہیں۔ تو آئیے ہم ملک سے فرقہ پرستی کو مٹا دیں، اور جو تعصب ہے یعنی کہ اقربا پروری، اپنے علاقے، اپنے مذہب اور رنگ، نسل اور اپنے جو زبان جو ہے تو اس کی بنیاد پر جانبداری کرنا، حمایت کرنا، یعنی نااہلوں کی حمایت کرنا اور مستحق اور حقدار لوگوں کے ساتھ ناانصافی کرنا، یہ تعصب کہلاتا ہے۔ تو ہم اس کو بھی ختم کر دیں تاکہ قابلیت اور صلاحیت کی بنیاد پر تمام ہندوستانیوں کو ترقی کے یکساں مواقع فراہم ہوں۔ اب یہ جو چھٹا شعر یہاں دیا گیا ہے کہ قسم وطن کی تمہیں ایکتا کے گن گاؤ، دلوں میں عظمت قوم و وطن کو چمکاؤ۔ تو اس کا جو یہاں پر مفہوم ہے، مطلب ہے کہ دل میں، شاعر کہتے ہیں کہ تمام ہندوستانیوں کو قسم ہے، ہندوستان کی شان و شوکت، عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے اتحاد کو اپنا لو، آپس میں میل جول بڑھا لو، اور اپنے دلوں میں بھائی چارہ، قومی یکجہتی اور ملک سے محبت جیسی بہترین عادتیں، بہترین قدریں جو ہیں اس کو دل میں بسا لو۔ اس طرح سے عزیز طلبہ، آخری اور جو یہاں پر ساتواں جو شعر دیا گیا ہے، اس کے بعد آخری آٹھواں رہے گا۔ تو ساتواں جو شعر ہے
کہ قدم کے ساتھ اگر دل ملے تو بات بنے، جہاں بھی چاہو وہیں منزل حیات بنے۔ شاعر کہتے ہیں کہ دل میں نفرت اور زبان پر پیار، ایسا غلط طرز عمل ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے شدید نقصان دہ ہے۔ اسی لیے شاعر کہہ رہے ہیں کہ تمام ہندوستانی آپس میں قدم بڑھا کر چلیں اور دل ملا کر چلیں، یعنی دل بھی صاف خلوص والا ہو اور محبت کے پیغام سے معمور ہو۔ اگر ایسا ہوگا تو ہی زندگی کی منزل ہمیں، جو ہماری منزل مقصود ہے، وہ جو منزل حیات ہے، وہ مل پائے گی۔ اب آخر میں جو 8واں شعر یہاں دیا گیا ہے کہ ہو ایک دل ذرا آواز بھی ملا کے چلو، چلو تو راہ حوادث میں مسکرا کے چلو۔ تو بچوں، اس کا جو مطلب ہے کہ شاعر کہتے ہیں کہ دل مل گئے ہیں تو آواز بھی مل جائے، یعنی سب ہندوستانی نفرت، ناانصافی اور سماجی برائیوں کے خلاف متحد ہو جائیں، اتحاد کر لیں اور آواز بلند کریں، اور ظلم اور ناانصافیوں کے خلاف صبر اور مضبوط قوت ارادی سے مسکرا کر مقابلہ کریں، برائیوں کا خاتمہ کریں۔ جس طرح آزادی کی جد و جہد کے زمانے میں انگریزوں کی جو زیادتیوں اور ظلم و ستم کا ہندوستانیوں نے مقابلہ کیا تھا، تو اس طرح ہم نے نظم کے ہر شعر کی بلند خوانی کی اور تشریح دیکھی۔ آئیے اب ہم مشق کی جو سرگرمیاں ہیں اس کی جانب بڑھتے ہیں۔ جو مشقوں کا جو حصہ ہے، تو وہاں اگر آپ یہاں اسکرین پر دیکھیں کہ سب سے پہلے دیا گیا ہے کچھ الفاظ ہیں اور ان کے قافیے آپ کو لکھنا ہے۔ قافیے کیا ہوتے ہیں بچوں؟ آپ خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایک ہی آواز، ایک جیسی آواز والے الفاظ جو لکھنے میں الگ ہوں لیکن پڑھنے میں ایک جیسے ہوں، یعنی ان کا املا مختلف ہو لیکن تلفظ ایک جیسا ہو، وہ قافیے کہلاتے ہیں۔ تو اگر اشعار میں آپ دیکھیں، جیسے یہاں پر دیا گیا ہے کہ سلام کا قافیہ اہتمام ہوگا، اور بات کا حیات ہوگا، گاؤ کا چمکاؤ ہوگا، اور نکھار کا اعتبار۔ اب آگے دیا گیا ہے کہ نظم سے قومی یکجہتی اور اتحاد کا درس یعنی سبق دینے والا شعر تلاش کر کے لکھیں۔ تو کون سا شعر ہے؟ تو وہ اگر ہم دیکھیں کہ قسم وطن کی تمہیں، یہ جو شعر ہے، تو یہ جو شعر ہے تو یہ قومی یکجہتی اور اتحاد کا درس دینے والا شعر ہے۔ اور آگے جو دیا گیا ہے کہ بھلا دو فرقہ پرستی کی داستانوں کو، تو اس مفہوم جو ایسے جو مفہوم والا جو شعر ہے، تو اس کو اپنے الفاظ میں آپ کو لکھنا ہے۔ تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں کہ آزادی بعد مذہبی فسادات ہوئے، ناخوشگوار واقعات ہوئے، تو ہمیں اس کو بھول کر آپس میں اتحاد قائم کرنا چاہیے۔ اسی کو مطلب اسی لیے کہا گیا ہے کہ بھلا دو فرقہ پرستی کی داستانوں کو۔ اس مفہوم کو آپ کو اپنے الفاظ میں مزید 3 سے 4 جملوں میں آپ کو اپنی بیاضوں میں درج کرنا ہے۔ اب آگے لیا گیا ہے کہ صحیح متبادل کا انتخاب کیجیے۔ تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں، ایک اور سوال دیا گیا ہے کہ نظم میں شاعر نے جو پیغام دیا ہے اسے آپ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تو یہاں اسکرین پر آپ دیکھیں تو بنیادی جو نکات ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں کہ شاعر نے اتحاد کا، قومی یکجہتی کا، حب الوطنی کا پیغام دیا ہے۔ اسی کو آپ کو اپنے الفاظ میں اچھے ڈھنگ سے لکھنا ہے۔ اب آگے جو سوال ہے کہ صحیح متبادل کا انتخاب کیجیے، تو وہاں پر پہلا ہے کہ نظم میں شاعر نے چلو پنو کو، ان الفاظ کا استعمال کیا ہے، تو انہیں صفر صفر کہتے ہیں۔ تو بچوں، یہ جو الفاظ ہیں یہ دونوں اشعار کے دونوں مصروں میں استعمال ہوئے ہیں۔ تو ایسے الفاظ جو بار بار استعمال ہوں، جن کا املا بھی ایک جیسا ہو اور جو تلفظ بھی ایک جیسا ہو، جو پڑھنے لکھنے میں ایک جیسے ہوں، تو ایسے الفاظ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ردیف۔ تو یہ کیا رہے گا؟ ردیف رہے گا۔ اور آگے ایک شعر دیا گیا ہے کہ قدم کے ساتھ اگر دل ملے تو بات بنے، جہاں بھی چاہو وہیں منزل حیات بنے۔ تو اس کی تشریح کرنا ہے۔ تو تشریح ہم نے ابھی یکے بعد دیگرے اس کی تمام اشعار کی تشریح دیکھی ہے، آپ اس کی تشریح ضرور لکھیں۔ اب یہاں پر آگے ایک
2 सुतून दिए गए हैं और उसमें आपको एक दूसरे से ताल्लुक़ रखने वाले जो अल्फाज हैं, दरअसल ये हम मानी अल्फाज हैं, मुतरादिफ अल्फाज भी जिन्हें कहा जाता है, तो उसकी जोड़ियाँ आपको लगाना है। तो यहाँ स्क्रीन पर देखिए आप जवाब दिया गया है कि जैसे पहले यहाँ पर कारवां है, तो कारवां का काफिला आएगा, अंजुमन का मजलिस आएगा, अज़्म का इरादा आएगा, और उसके बाद जश्न यानी खुशी की महफिल, और हुस्न जो है वो खुशनुमाई, इस तरह उसका जवाब है। और अगला जो सवाल का जो हिस्सा है कि दिए हुए बयान से मुताल्लिक शेर लिखिए। तो अब बयान जो यहाँ दिए गए हैं, तो जैसे कि हमेशा मुल्कों के इत्तेहाद और सालमियत की बात करो, वतन का एहतराम करो, तो इससे मुताल्लिक जो शेर है वो कौन सा है? कसम वतन की तुम्हें, यहाँ पर क्या लिख, कसम वतन की तुम्हें एकता के गुन गाओ, दिलों में अजमतो कौम वतन को चमकाओ, इस तरह से। तो बच्चों दूसरा जो मफहूम दिया गया है कि आपस की फ़िरका बंदी और तफरीक को ख़त्म कर दो, तो इसका क्या आएगा? भुला दो फ़िरका परस्ती की दास्तानों को, मिटा दो बढ़ के तासुब भरे जहानों को, ये इसका जवाब आएगा, जवाब में ये शेर आएगा। और तीसरा जो मफहूम है बच्चों कि ज़िंदगी इस तरह गुजारो कि हर एक फ़र्द तुम पर यकीन करे और तुम मुल्क और कौम की इज़्ज़त और वक़ार बनो। तो इसका जो जवाब आएगा तो क्या आएगा कि वतन की लाज बनो, कौम का निखार बनो, हर एक दिल के लिए हुस्न एतबार बनो, इस तरह। अब आगे एक हिदायत दी गई है कि जुनूबी हिंदुस्तान की 4 ज़बानों के नाम लिखिए। तो आप स्क्रीन पर देखिए, यहाँ दिया गया है कि तेलुगु, कन्नड़, तमिल और मलयालम, ये 4 ज़बानें जो जुनूबी हिंदुस्तान में बोली जाती हैं। अब इसके अलावा बच्चों मशक़ों के अलावा अगर आप देखें तो नज़्मों में जो ज़ेर इज़ाफ़त वाले अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं तो वो कौन से हैं? तो यहाँ स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा कि अज़्म गिरां है, मंजिल हयात है, राह हवादिस है, इस तरह। तो इस तरह हमने नज़्म का मुतालिया किया, मशक़ी सरगर्मियाँ हल की। उम्मीद है आपको ये नज़्म अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। आप इसके सवाल और जवाब अपने ब्याज़ों में ज़रूर दर्ज करें, और दिए हुए जो घर काम है, ये आपका घर काम है, उसे भी लिखें, और इससे आपकी लिखने की मशक़ होगी। इंशाअल्लाह 9वीं जमात की किसी और नज़्म या सबक के साथ या गज़ल के साथ हमारी मुलाकात होगी। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।